سے ہماری جان چھڑا، یا الہی منافقوں سے ہماری جان چھڑا، یا الہی جن پہ بھی بغض رکھنے والے، حسد رکھنے والے تحریک نہ پہ، یا رسول اللہ پاکستان سے، مولا ان تمام سے ہماری جان چھڑا، مولا ان شہیدوں کے پاکوں کا واسطہ، مولا ہمیں عزم و استقلال نصیب فرما، یا الہی ہمیں عزم و استقلال نصیب فرما، ہمیں ہمت کے ساتھ حضور سے دعائے صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرما، یا الہی جس مقصد کے لیے انہوں نے جانیں رکھی، مولا ہمیں اسی مقصد پر چلتے ہوئے حضور کے دین کو تک پڑھانے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ حبیبی سیدنا محمد علیہ وسلم. بھائی گرمی بڑی ہے لیکن ایم اے کالے نے اسا دسنا کہ لگائے والے کل بھی حاضر سن تے آج بھی حاضر ہیں.